شہیدوں اور غازیوں کی سرزمین جہلم میں موجود میجر اکرم شہید نشان حیدر پارک کے ساتھ میونسپل کمیٹی کی نااہل انتظامیہ نے فیل ڈپو بنا دیا۔ پورے شہر کا کچرا اس فیل ڈپو میں پھینکنے کے ساتھ سینٹری ورکر اس کو آگ لگا دیتے ہیں۔ فاتحہ خانی کے لیے اکرم شہید پارک میں آنے والے شہری شدید اذیت کا شکار، تعفن اور بدبو سے شہری موذی امراض میں مبتلا ہونے لگے۔ ضرورت اس امر کی ہے کہ اس فیل ڈپو کو کسی اور جگہ منتقل کیا جائے تاکہ پارک اور لائبریری میں آنے والے شہری صحت افزا ماحول سے پورا فائدہ اٹھا سکیں۔ شہریوں نے وزیر اعلیٰ پنجاب اور چیف جسٹس سے یہ مطالبہ کیا ہے کہ اس فیل ڈپو کو یہاں سے کہیں اور منتقل کیا جائے۔ کیمرہ ٹیم کے ساتھ عبر حسین، سچ نیوز، جہلم۔